فتعال
Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin zaikatul maut. Her nafs ne maut ka zaika chakhna hai. Muhammadiya Islami Merkez ke zere intizam benefit committee ka qiyam, benefit card ka hasool, sadqa-e jariya aur sawab-e darain, mumkina sahulat aur tahaffuz ka ehsas, پسماندگان کے ساتھ مالی معاونت ماہانہ معاونت صرف 10 یورو بینیفٹ کارڈ حاصل کیجئے صدقہ جاریہ اور تحفظ کے احساس کو تقویت دیجئے محمدیہ اسلامی مرکز و جامع مسجد بریشیا رابطہ 0305032896 موبائل نمبر 3881181716 ہماری ویب سائٹ نوٹ کیجئے www.muhammadiyah.com ای میل ایڈریس ہے info@muhammadiyah.com Allah'a emanet olun.
جملہ حاضرین مناظرین، قرآن کریم کی ایک مختصر سورہ مبارکہ آخری پارے سے، جسے ہم سورہ اخلاص کے نام سے جانتے ہیں، وہ آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. اور میرا یہ خیال نہیں ہے کہ اس مجلس میں، اس محفل میں، اس پروگرام میں، اس تقریب میں، اس نشست میں کوئی بھی ایسا دوست ہوگا جس کو یہ سورہ مبارکہ زبانی یاد نہیں. اگر کسی کو صرف ایک ہی سورت یاد ہے تو یقین سے یہ کہا جا سکتا ہے کہ وہ یہی سورت ہوگی جو اس دوست کو یاد ہو. اس کو ہم سورہ اخلاص کہتے ہیں. یہ سورہ اخلاص ہے جو کہ خالص رقم اس سورہ مبارکہ کے اندر خالق عرض و سما کی، توحید کا، اس کی وحدانیت کا، اس کی الوہیت کا بیان. بہت مختصر صورت ہے لیکن معنی اور مفاہیم کے اعتبار سے یہ صورت بھی اپنے اندر ایک بحر بے قرار رکھتی ہے، ایک سمندر اس کے اندر موجزن ہے. کیونکہ ہمارا موضوع گفتگو عقیدے کی اہمیت ہے، لہذا اس سورہ مبارکہ کے فضائل، اس کی فضیلتوں پہ بات کرنے کے لیے الگ سے وقت درکار ہے. مسلم شریف کی حدیث ہے، 812 نمبر حدیث پاک ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس کا خلاصہ یہ ہے، صحابہ کرام سے فرمایا کہ میں تمہیں ایک تہائی، تیسرا حصہ، 1/3 قرآن کریم سناؤں. پھر آپ نے سورہ اخلاص پڑھی اور آپ اپنے کاشانہ اقدس کے اندر، اپنے گھر کے اندر تشریف لے گئے اور صحابہ کرام انتظار کر رہے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائیں اور ہمیں ایک تہائی یعنی تیسرا حصہ، کم از کم 10 پارے قرآن کریم سنائیں. اور آپ کے کافوری ہونٹوں سے پھوٹنے والے قرآن کے سوتے آواز ہماری سماعتوں کے اندر چلے جائے، ہمارے روح قلب کے اندر چلے جائے. اور بڑی بےتابی سے، بے چینی سے صحابہ کرام منتظر ہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سورہ اخلاص کی تلاوت فرمائی اور تشریف لے لی. واپس آئے تو صحابہ کرام نے عرض کی، یا رسول اللہ، آپ نے فرمایا تھا کہ آپ ہمیں ایک تہائی قرآن کریم سنائیں گے، آپ نے سورہ اخلاص پڑھی اور آپ تشریف لے گئے. تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سورہ اخلاص اگر کوئی ایک دفعہ پڑھے گا تو ایک تہائی قرآن کریم کا ثواب ادا ہو جائے گا، اس کے نام اعمال کے اندر ملے گا. اسے ایک تہائی یعنی 10 پارے، ایک تیسرا حصہ قرآن کریم پڑھنے کے برابر اس کو ثواب ملے گا. تو گویا یہ جو ہم کہتے ہیں اور یہ روایت مشہور ہے کہ سورہ اخلاص کو 3 مرتبہ اگر پڑھا جائے تو ایک قرآن کریم کا ثواب ملتا ہے. یہ وہ سورہ مبارکہ ہے، اس کے بے شمار فضائل ہیں اور فضیلتیں. لیکن اس وقت میں اس کا ترجمہ آپ کو اختصار کے ساتھ پیش کر کے اپنی بات بڑھانا چاہوں گا. فرمایا قل ھو اللہ احد، اے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کہہ دیجئے اللہ احد، اللہ ایک ہے، وہ واحد ہے، جن کو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ
کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب یہ اعلان فرمایا کہ قولوا لا الہ الا اللہ, کہو اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں ہے, کوئی معبود نہیں, تفلحو تاکہ تم فلاح پا جاؤ. آپ نے جب یہ اعلان کیا تو اس وقت مشرکین نے سوال کیا کہ آپ جس الہ کی طرف بلا رہے ہیں, جس معبود کی طرف بلا رہے ہیں, اس کا نسب کیا, اس کا شجرہ نسب کیا, وہ خدا جو ہے وہ لوہے کا ہے, وہ تانبے کا ہے, وہ لکڑی کا ہے, وہ کس چیز سے بنا ہوا ہے, وہ کس کی اولاد ہے یا اس کی کیا اولاد ہے, اس کا نسب بیان کیجئے. تو اس مرحلے پہ اللہ رب العزت نے اس سورہ مبارکہ کو نازل کیا کہ حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ اعلان کیجئے کہ وہ خالق ارض و سما جگتا, وہ کسی کی اولاد نہیں ہے اور نہ اس کی کوئی اولاد, کوئی تانبے کا, کوئی لوہے کا, کوئی لکڑی کا, کوئی مٹی کا, کوئی اور بت جو ہے وہ کیا اس کی ہمسری کر سکتا ہے, یہ سارے تو اس کی تقریبات, یہ سارے تو اس کی مخلوق ہے. لیکن جس طرف آپ کو توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ یہ واحد صورت ہے, میں نے پس منظر بیان کی اور اختصار کے ساتھ ایک روایت جو ہے وہ شان رسول کے حوالے سے بیان کی. اب آپ اس پس منظر کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس طرف جائیے کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعلان فرمایا کہ قولوا لا الہ الا اللہ, کہہ دیجئے کہو اللہ ایک ہے, کوئی الہ ہے, وہ معبود یکتا ہے, اس کے علاوہ اور کوئی معبود نہیں ہے, کوئی عبادت کے لائق نہیں, تو لوگوں
کے اندر سراسر توحید باری تعالیٰ بیان کی گئی ہوئی یہ سورہ اخلاص ہے. کل کہہ کر اپنی بات بھی تیرے منہ سے سنی, کتنی تیری گفتگو اللہ کو ہے پسند, کتنی تیری گفتگو اللہ کو ہے پسند. وہ خالق ہے, وہ مالک ہے, وہ بے نیاز ہے, وہ یہ کہہ سکتا ہے اللہ احد, جیسے کہا اللہ حسن, اللہ ایک ہے, لیکن کہا ہے بھی آپ کہتے ہیں آپ سے بڑھ کر مجھے کون جانتا ہے, آپ سے بڑھ کر مجھے کون پہچانتا ہے, آپ یہ کہہ دیجیے. اور دوسری بات توجہ رہے, اور ہم آگے ان شاء اللہ بڑھنا چاہیے. قرآن کریم کو اگر آپ اٹھا کے دیکھیں, جا بجا جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ کفار مشرکین حملے کیے ہیں, آج افسوس یہ ہے کہ اس ذات کو جس کے آنے سے کائنات کے سارے تضادات مٹ گئے, جس نے کالے اور کورے کا فرق مٹا دیا, جس نے ذات پات کے بت توڑ دیے, جس نے چھوٹے بڑے کی تفریق ختم کر دی, جس نے اونچ نیچ کے تصورات کو اپنے پاؤں تلے رون دیا, اس ذات کو ہم نے متنازع بنا لیا. لیکن جو بات کہنا چاہ رہا ہوں, آپ قرآن کو اٹھا کے دیکھنے بیسیوں حوالے دیے جا سکتے ہیں کہ جہاں جہاں کفار اور مشرکین نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر انگشت اٹھائی, اس کا دفاع اس خالق عرض و سما نے خود کیا, اس کا دفاع اس خالق عرض و سما نے خود کیا ہے, اس کی مدافعت کا بیڑا اس خود خالق اور مالک نے اٹھایا ہے. اب وقت اجازت نہیں دے رہا, ایک سورہ مبارکہ, چھوٹی سورہ مبارکہ, وہ آپ سنیے, اور وہ بھی آپ کو آتی ہے, سورہ کوثر. انا آتیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ہو الابتر. تفصیل میں جانے کا وقت نہیں, کاش وقت ہو. اس سورہ مبارکہ کے اندر اللہ رب العزت نے اپنے پیارے حبیب کا دفاع کیا. کفار مشرکین نے کہا نا, جب ایک بیٹا آپ کا حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ, اور اس کے بعد حضرت عبداللہ جس کے نام لقب ہے طیب و طاہر, ان کا وصال ہوا, اس کے اندر کئی حکمتیں ہیں, کیونکہ وقت اجازت نہیں دے رہا, توجہ چاہوں. تو کفار نے کہا آپ کی تو نسل ختم ہو, آپ ابتر ہو, اب آپ کا نام کون لے گا, اب آپ کو کوئی نام لینے والا نہیں ہے. ابتر کا لفظ انہوں نے استعمال کیا, خالق عرض و سما کی ذات جلال میں آئی, اور اس سورہ مبارکہ کا نزول ہوا. انا آتیناک الکوثر, اے میرے حبیب ہم نے آپ کو خیر کثیر بے حد و بے حساب عطا کر دیا, اس کا مالک بنا دیا. فصلی لربک وانحر, آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے, اپنے رب کے لیے قربانی کیجیے. ان شانئک ہو الابتر, بے شک آپ کا دشمن جو ہے وہ بیڑا و نشان ہوگا, اس کا نشان لوگوں کو کس طرح گمراہ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, اور توحید اور شرک کیا
یہ بعد میں بات کریں گے. مصنف صاحب آپ کو کتاب بتائیں گے، میری طرف توجہ دیں. مصنف اس کے ابو الحسن مبشر احمد ربانی، یہ ان کا نام ہے. اس وقت کتاب موضوع بحث نہیں ہے، انشاءاللہ اس پہ بعد میں بات کریں گے کیونکہ توجہ ہماری ہٹ جائے گی. گزارش کر رہا تھا کہ سورہ کوثر کے اندر اللہ رب العزت نے اپنے حبیب کا دفاع کیا، یہاں اس خالق ارض و سما کی حوالے سے بات ہونا شروع ہوئی کہ وہ کون سا معبود ہے، وہ پتھر کا بنا ہے، وہ لوہے کا بنا ہے، وہ لکڑی کا بنا ہے، وہ سونے چاندی کا بنا ہے، اس کی حیثیت اور شکل کیا ہے، اس کا نسب کیا ہے، اس کا شجرہ نسب کیا ہے، وہ کس کا بیٹا ہے، وہ کس کا باپ ہے. اس خالق ارض و سما کی ذات ذات سمجیت ہے، اس کو میں نے کہا کسی کا احتیاج نہیں ہے، وہ ہر شے پہ قادر ہے. لیکن اس نے کہا کہ میرے حبیب لوگ آپ کا مشت اٹھائیں گے، میں آپ کا دفاع کروں گا، صحابہ کرام سے آپ کا دفاع نہیں کراؤں گا، اور لوگ میری وحدانیت پہ مشت اٹھائیں گے، بات کریں گے، میں اپنا دفاع خدا ہوتے ہوئے بھی، رب ہوتے ہوئے بھی، کارساز مطلق ہوتے ہوئے بھی خود اپنا دفاع نہیں کروں گا. اے حبیب تجھ سے کہوں گا، آپ کہہ دیجئے کل ہو اللہ ہو رہا اللہ ہے، میرا حبیب میرا دفاع کرے. اب حضرات محترم آگے بڑھیے، توحید کیا ہے یہ بات سنیے. توحید کس کو کہتے ہیں اور شرک کس کو کہتے ہیں، یہ تھوڑا سا مفہوم سمجھیے اور پھر ہم آگے بڑھ سکتے ہیں. توحید کے معنی ہے اللہ رب العزت کو وحدہ لا شریک مانا، اس کی صفات میں اس کی ذات میں کسی کو شریک نہ ٹھہرانا، اس کو الہ ماننا کہ وہ الہ ہے یعنی معبود ہے، اس کے علاوہ اور کوئی معبود مسجود عبادت کے لائق نہیں. یہ تو ہی، اور اگر اس کی تعریف سمجھنا چاہیں تو تعریف سن لیجیے. الاشراک ہوا اثبات الشریک فی الالوہیت بمعنی وجوہ الوجود کمال الوجوس او بمعنی استحاق العبادت کما لعبادت الاصنام. یہ تعریف یہ ہے کہ شرک کیسے ثابت ہوتا ہے، یعنی اللہ کی الوہیت کے اندر کسی کو شامل کرنا، کسی اور کو الہ لائق عبادت معبود ماننا مسجود ماننا یہ شرک ہوگا. جیسا کہ مجوسی کرتے تھے کہ یہ خیر کا خدا ہے، یہ یزدا ہے، یہ اہرمن ہے، یہ خیر کا خدا ہے، یہ شر کا خدا ہے. اور جیسے بت پرست کرتے تھے کہ بتوں کو انہوں نے خدا الہ مانا ہوا تھا، ان کو مسجود اور معبود حقیقی مانتے. یہ بات یاد رکھنے کے بعد اب ایک اور ڈیفینیشن سمجھ لیجیے، پھر انشاءاللہ بات آسان ہو جائے گی اور مسلسل ہم آیات کے حوالے دیتے ہوئے بات کو آگے بڑھا سکتے. اللہ رب العزت کی ذات واجب الوجود ہے. واجب الوجود سے مراد یہ ہے کہ وہ ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا، وہ کبھی آدم کے اندر نہیں تھا، وہ ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا. ہم ممکن الوجود ہیں کہ ہم ایک وقت تھا نہیں تھے، ایک وقت تھا ہو گئے، جب یہ تھا تھی تھے یہ کچھ بھی نہیں تھا، پھر بھی خلق ارض و سما تھا، یہ کائنات نہیں تھی، یہ دنیا نہیں تھی، اور اللہ کے نبی نہیں تھے اور پیغمبر نہیں تھے، کچھ بھی نہیں تھا. اس وقت بھی وہ خدا، وہ یکتا الہ تھا، اور جب کچھ نہیں ہوگا یہ کائنات فنا ہو جائے گی، اس وقت بھی وہ الہ ہوگا اور ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا. وہ دائمی اور قائمی رب ہے جس کو ہم الہ کہتے ہیں. یہ ہے واجب الوجود، ہم ہیں ممکن الوجود، ہم تھے ایک وقت تھا نہیں تھے ایک وقت ہے کل پھر نہیں ہوں، ہمارے لیے فنا فنا ہے. اور ایک چیز کو ہم کہتے ہیں ممتنع، اس کے معنی ہے وہ شے کہ جو عدم کے اندر، جس کے لیے عدم ضروری ہو، جس کو کبھی وجود نہ پہلے ملا ہے نہ آئندہ مل سکتا، کوئی اور ملا نہ پہلے تھا نہ پھر ہو سکتا، لہذا اس خالق ارض و سما کا کوئی شریک نہ پہلے تھا نہ آئندہ ہو سکتا ہے. یہ بات یاد رکھنا، جو بتوں کو خدا مانتے تھے، الہ مانتے تھے، وہ بتوں کو الہ ٹھہرا
جو اس کتاب کے اندر یہ آیات کوٹ کی گئی وہ بھی سن لیجیے. سورہ لقمان کے اندر 21واں پارہ, سیدنا لقمان علیہ السلام اپنے بیٹے کو ہدایات جاری کر, میری طرف توجہ رہے گی انشاءاللہ آگے بات بڑھتی جائے. ایک آیا مبارکہ حصہ, ان نشر کا لظلم عظیم, بے شک شر جو ہے وہ ظلم عظیم, بہت بڑا شر. خالق عرض و سما سارے گناہوں کو معاف کر سکتا ہے لیکن شر کو معاف نہیں. اپنے ساتھ کسی کو ملا ٹھہرانے کو وہ معاف نہیں کرتا, کسی کو معبود جاننے کو وہ معاف نہیں کرتا. اور وہ فرماتا ہے وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا, جس نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرایا ہے, فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا, وہ بہت دور تک کی گمراہی کے اندر چلا, ضلالت کے اندر چلا گیا, گمراہی کی تاریکیوں کے اندر چلا گیا, دور تک گمراہی کا شکار ہو گیا. اور فرمایا وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَكَأَنَّمَا حَرَّمَ حَرَّمَ إِلَى السَّمَاءِ, جس نے اللہ رب العزت کے ساتھ شرک کیا گویا اس کی مثال ایسے ہے فَكَأَنَّمَا حَرَّمَ إِلَى السَّمَاءِ کہ جیسے وہ آسمان سے نیچے گر. تو شرک کتنا بڑا ظلم ہے اور کتنی بڑی بدبختی ہے کہ کوئی اور کسی کو الہ مانے. اس تعریف کے بعد آگے بڑھتے جائیے, حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, اب ہماری بات شروع ہوگی اور میں مسلسل آپ کے سامنے حوالے پیش کروں. حدیث پاک ہے وَاللَّهُ مَا أَخَافُ عَلَيْكُمْ أَن تُشْرِكُوا بَعْدِي وَلَكِنْ أَخَافُ عَلَيْكُمْ أَن تَنَافَسُوا فِيهَا. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, وَاللَّهُ مَا أَخَافُ عَلَيْكُمْ أَن تُشْرِكُوا بَعْدِي, مجھے اس بات کا خوف اور ڈر نہیں ہے کہ تم میرے بعد جو ہے وہ شرک کرو گے, مجھے اس بات کا اندیشہ ہے کہ تم دنیا کی طرف راغب ہو جاؤ. اس نو کی کئی احادیث پیش کی جا سکتی ہیں جس میں سرکار عالم دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود فرماتے ہیں کہ مجھے میری امت سے اس بات کا خوف نہیں ہے کہ وہ میرے بعد شرک کے اندر مبتلا ہو جائیں گے, اس بات کا خوف ہے کہ وہ دنیا کی طرف راغب ہو جائیں گے. اور ہم آج اس بات کو دیکھتے ہیں, اس شخص نے بھی اس حدیث پاک کو لکھا لیکن پھر خود اس کی تشریح کر دی کہ اس سے مراد غالباً یہ ہے کہ میرے بعد یعنی میرے صحابہ جو ہیں وہ شرک نہیں کریں لیکن اس کے بعد کے لوگ شرک کریں گے. خود اپنی توجیہات بیان کر دی. میں یہ کہتا ہوں کہ جو کتاب کا ٹائٹل ہے اس کے اوپر یہ آیا مبارکہ لکھی ہے, اس کے اندر جائیں پھر یہ آیا مبارکہ لکھی ہے, اس سے اندر یہاں یہ کتاب شروع ہوتی ہے, پھر اس آیا مبارکہ کو ریپیٹ کیا گیا ہے. کوئی تین مراحل ہے آیا مبارکہ ہے وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون. سنیے وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون, یہ سورہ یوسف میں آئے آخری رکوع سے کچھ آیات پہلے. اب سورہ یوسف نے کہا کہ آپ پڑھ سکتے, اس کا ترجمہ کیا وما یؤمن اکثرهم باللہ, کئی لوگ ہیں جو ایمان والے یعنی ایمان لاتے ہیں, اکثر وہ باللہ میں سے اکثر وہ ہیں جو اللہ پر ایمان لاتے ہیں, الا وهم مشرکون مگر وہ شرک کرتے ہیں, وہ مشرک ہیں, وہ شرک کرتے ہیں. یہ حال کا صیغہ یہاں استعمال ہوا کہ تعداد ہے کثیر لوگ ہیں جو ایمان لاتے ہیں الا وهم مشرکون مگر وہ شرک کرتے ہیں. اب اس کا پس منظر اگر آپ دیکھیں جتنی بھی تفاصیل اٹھا کے دیکھیں, یہ آیا مبارکہ مشرکین کے لیے اور منافقین کے لیے اس کا نزول ہوا اس لیے کہ قرآن اس بات میں گواہ ہے کہ مشرکین کے لیے جب آفت آتی کسی عذاب میں پھنستے تو اللہ کو یاد کرتے, اور جب عذاب سے نجات ملتی کسی دوسرے موضوع پہ انشاءاللہ اس پہ بات کریں گے, تو اس وقت پھر وہ اپنے معبودان باطلا کو پوجنا شروع کر دے. اگر اس آیا مبارکہ کا ترجمہ یہ ہے کہ وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون, ان میں سے اکثر ایمان والے ہیں مگر وہ شرک کرتے ہیں, یعنی اللہ کے ساتھ ایمان رکھتے ہیں, اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اور وہ مشرک ہیں. ہیں تو وہ کون لوگ ہیں؟ پھر استغفر اللہ معاذ اللہ نعوذ باللہ, وہ صحابہ کرام کی جماعت ہوگی جو اس عہد کے اندر موجود. لیکن آپ اس آیا مبارکہ کا پس منظر دیکھیں اور تفاصیل کا مطالعہ کریں, اس کے آگے پیچھے آیات کو دیکھیں.
حیرت کے اندر تو صحابہ کرام موجود تھے, تو وہ آیات جو مشرکین اور منافقین کے حوالے سے نازل ہوئے ان کو کسی کتاب پہ چسپاں کر کے اور مزارات کی تصویریں بنا کے اور ایک پروپیگنڈا گلیز کرنا, یہ گلیز کرامت ہے. حضرات محترم, آئیے میرے الہ کی تعریف آپ کے سامنے رکھیں. اب آئیے ایک اور بات یاد ہے, اللہ رب العزت کی, میں نے کہا کہ صفات کے اندر یا ذات کے اندر کسی کو شریک ٹھہرانا یہ شرک کہلاتا ہے, لیکن اگر وہ خالق عرض و سما اپنے کرم سے کسی کو کوئی صفت ادا کر دے تو پھر یہ اس کا کرم ہے کہ بندہ بھی مولا صفات بن جاتا ہے, بندے کے اوپر بھی وہ اپنا رنگ چڑھا دیتا ہے. اور وہ خود فرماتا ہے صبغۃ اللہ ومن احسن من اللہ صبغۃ, اللہ کا رنگ اور اللہ کے رنگ سے بہتر اور کس کا رنگ ہے؟ وہ اللہ انبیاء کرام پہ اپنا رنگ چڑھاتا ہے, صحابہ پہ چڑھاتا ہے, اپنی برگزیدہ ہستیوں اور یاد کرام پہ چڑھاتا ہے. وہ رنگ اس کے رنگ کے اندر رنگے جاتے ہیں, اور جب وہ رنگ ہمیں نظر آتا ہے تو جو کور بین ہیں, جو آنکھوں کے اندھے ہیں, انہیں اس بات کا اعتماد گزرتا ہے, وہ اس شک و شبے میں پڑ جاتے ہیں کہ یہ کیا بات ہے, یہ اللہ کا ولی ہے, یہ بھی مددگار ہو سکتا ہے, یہ اللہ کا بندہ ہے, یہ بھی مشکل کشا ہو سکتا ہے, یہ اللہ کا بندہ ہے, یہ بھی حاجت روا ہو سکتا ہے, یہ کیسے ممکن ہے؟ حالانکہ حاجت روا تو خالق عرض و سما ہے, داتا تو وہ ہے, مدد کرنے والا تو وہ ہے, شفا دینے والا تو وہ ہے. میں آج اسی بات کا, انہیں غلط فہمیوں کا اظہار کرنا چاہتا ہوں کہ وہ خالق عرض و سما جس کو جو چاہے خوبی عطا کر دے, لیکن الوہیت کسی کو عطا نہیں کرتا. ہر خوبی اور کمال عطا کر سکتا ہے, الہ صرف وہ ہے, مسجود لائق سجدہ صرف وہ ذات ہے, معبود وہ ہے, عبادت کے لائق صرف وہ ہے, اور معبود حقیقی اور معبود برحق وہ ہے. باقی جتنی صفات جتنی جس کو چاہے اپنے کرم سے عطا کر دے, آپ کون ہوتے ہیں اور ہم کون ہو سکتے ہیں کہ اس خالق عرض و سما کے ان کاموں کے اندر رکاوٹ بنے یا یہ تصور قائم کریں کہ فلاں کو اس نے یہ خوبی اور کمال کیوں عطا کر دیا. آئیے اب سنیے, جس کے پاس جو کچھ بھی ہے, وہ کوئی نبی ہے, صحابی ہے, تابعی ہے, وقت کا امام ہے, ولی ہے, جو خوبی کمال کرامت معجزہ جو بھی ہے, وہ کس کی عطا ہے؟ اللہ کی. بولیے کس کی؟ اللہ کی. ہر خوبی اور کمال مستقل بذات ہے, اس کو کسی نے نہیں دیا, یہ ہمارا عقیدہ ہے. جس جس کو جو کچھ ملا ہے وہ خالق عرض و سما کی بارگاہ سے ملا ہے. اگر عطا کچھ اور بات ہے اور اس کا مستقل بذات ہونا کچھ اور بات ہے, ذاتی ہونا کچھ اور بات ہے, عطائی ہونا کچھ اور بات ہے, یہ اللہ کی کیسے برابری ہو سکتی ہے, یہ کیسے اس کی ہمسری ہو سکتی ہے, اس میں الوہیت والی کون سی بات ہے؟ آئیے توجہ دیجیے, توجہ ہے یہ تک, یہ باتیں سننے کی ہیں اور یہ لوگ کرتے ہیں. پہلی بات مدد, ایاک نعبدو و ایاک نستعین, ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے. حقیقی مدد دینے والا کون ہے؟ اللہ کی ذات ہے. لیکن اگر وہ چاہے تو بدر کے اندر فرشتوں سے مسلمانوں کی مدد کروا دیتا, ان کو بھی مددگار بنا دیتا. نوٹ کیجئے, پارہ نمبر 4 ہے, سورہ آل عمران ہے, آیت نمبر 124, جا کے پڑھیے اور یہ سنیے. استقولوا للمؤمنین ان یکفیکم من یمدکم ربکم بثلاثة آلاف من الملائکة منزلین. جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مومنین سے, صحابہ کرام سے کہہ رہے تھے کیا تمہارے لیے یہ کافی نہیں ہے, آئیں لوم دے تم, مدد کا لفظ ہے واضح عام آدمی بھی سمجھ, آئیں لوم دے تم رب پاک کہ تمہارا رب مدد کرے تمہاری, بھی سلاست آلاف من الملائکت منظری, 3000 فرشتوں کو نازل کر, 3000 فرشتوں کو نازل کر کے تمہاری مدد کرے. پھر فرمایا وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ, بدر کے اندر اس خالق عرض و سما نے تمہاری مدد کی. ادھر فرمایا کہ فرشتوں سے تمہاری مدد کروائی, وہ مددگار ہوئے, اللہ کی طرف سے وہ تمہاری مدد کرنے کے لیے آئے. میں پوچھنا یہ چاہتا ہوں کہ مدد کرنے والا خالق عرض و سما ہے, اور خود وہ کہہ رہا ہے کہ فرشتوں
ہوئے ہیں اللہ کی عطا سے. کیسے ہوئے ہیں؟ اللہ کی عطا سے، اللہ کی توفیق سے، اس کے کرم سے، اللہ کی دی ہوئی طاقت سے. یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے. اور ایک اور بات، اللہ کو مدد کی ضرورت ہے. بولیے اونچی بات، سارے بات بولے استغفر اللہ باذ اللہ. یہ کہہ رہا ہوں اللہ کو کسی کی مدد کی ضرورت. میں قرآن کریم کی ایک آیہ مبارکہ پیش کرنا چاہ رہا ہوں، جا کے پڑھ لیجیے. یہ سورہ صف پارہ 28 ہے، آخری آیت. یا ایھا الذین آمنوا قوموا انصار اللہ. اے ایمان والو، اللہ کے مددگار بن جاؤ. انصار کہتے ہیں مددگار کو. مہاجر جو گئے تھے نا، دوسرے مدینے والے انصار تھے. کیوں انصار تھے؟ کہ انہوں نے مہاجروں کی مدد کی تھی. کوئی انصار ان کا نام نہیں تھا، وہ ان کے مددگار بنے تھے. اے ایمان والو، اللہ کے مددگار بنو. کیسے؟ کما قال عیسی ابن مریم للحواریین من انصاری اللہ، جیسے عیسی بن مریم سلام اللہ علیہا علیہ انہوں نے کہا کہ للحواریین من انصاری اللہ، اپنے حواریوں سے کہا، اپنے چاہنے والوں سے کہا، کون ہے جو اللہ کا مددگار بنے؟ قال الحواریون نحن انصار اللہ، حواریوں نے کہا ہم اللہ کے مددگار بنے. بات سمجھے نہیں؟ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ کے دین کے مددگار بنو. جیسا عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے حواریوں سے کہا کون ہے جو اللہ کے دین کا مددگار بنے، انہوں نے کہا قال الحواریون نحن انصار اللہ، ان حواریوں نے کہا ہم اللہ کے دین کے مددگار ہیں. لیکن مجھے قرآن سے یہ ثابت کر دیجیے کہ یہاں دین کا لفظ کہاں لکھا ہوا ہے. اس کا بالکل آسان اور سلیس ترجمہ کریں گے تو ترجمہ یہ بنے گا کہ کون ہے جو اللہ کی مدد کرے. حضرات محترم، اللہ کی مدد کی ضرورت نہیں ہے، وہ اس چیز سے پاک ہے، مبرہ ہے. لیکن وہ بھی کہتا ہے کون ہے جو میری مدد کرے، یعنی میری ہوئی دی ہوئی توفیق سے میرے دین کے لیے وہ مددگار امید و بابر ثابت ہو. یہاں شرک کے فتوے صادر کر دینا، بات کو آگے بڑھا، مرض کو کون دور کرتا؟ بولیے بولیے اللہ. بولیے شفا کون دیتا ہے؟ زندگی کون دیتا ہے؟ اللہ. آپ قرآن کریم پڑھ لیجیے. سیدنا عیسیٰ علیہ السلام، یہ آپ کا موجز ہے. آپ فرماتے ہیں وَأُبْرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ وَأُحْيِي الْمَوْتَى بِإِذْنِ اللَّهِ. وَأُبْرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ، میں پیدا شیندے کو آنکھیں دیتا ہوں، پیدا شیندے کو آنکھ مہر. اگر لفظ آپ دیکھیں اس لغت کے اندر جائیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اندھا، اس کا مطلب ہے جس کی آنکھوں کی جگہ کی نہ ہو. ارے ایک تو اندھا ہوتا ہے، اس کی آنکھوں کی جگہ بلند ہوتی ہے. آپ یہ فرماتے ہیں وہ ابریوں آنکھ مہا، میں اس مادرزاد اندھے کو جس کی آنکھوں کی جگہ بھی اس خالق عرض و سما نے نہیں بنائی ہے، میں اپنا دست شفا پھیرتا ہوں تو اس کی آنکھیں بھی آ جاتی ہیں، ان کے اندر بینائی بھی آ جاتی ہے. کسی کو کوئی برس کا مرض ہے، میں اس برس اس کے مرض کو دور کرتا ہوں. اور پھر آپ فرماتے ہیں وہ موتا، اور میں مردے کو زندہ کرتا ہوں باذن اللہ، اللہ کی اجازت سے، اللہ کی اجازت سے میں زندہ کرتا ہوں. تو یہاں زندگی کون دے رہا ہے؟ دے رہا اللہ. کس کے سبب؟ عیسیٰ علیہ السلام. وحی الموت، آسان کر وحی میں زندہ کرتا ہوں، وحی الموت میں مردے کو زندہ کرتا ہوں. تو سیدنا عیسیٰ علیہ السلام استغفر اللہ باذن اللہ خدا ہو، وہ رب ہو گئے. یہی کج فہمی تھی کہ لوگوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا ٹھہرایا. حضرات محترم، آگے چلیے. مددگار اور نگہبان میں ایک اور خوب تشریح آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ہم کہتے ہیں جو اللہ کے مقربین ہیں ان کو کہتے ہیں اولیاء اللہ. کیا کہتے ہیں؟ اس کی واحد کیا ہے؟ ولی. اس کی واحد کیا ہے؟ ولی. اور اس کی جمع کیا ہے؟ اولیاء. اللہ رب العزت کو ولی کے معنی ہے کارساز، ولی کے معنی ہے مددگار کے. اللہ رب العزت خود فرماتا ہے اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ ایمان والوں کا ولی ہے. اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ ایمان والوں کا ولی ہے. فرمایا انما ولیکم اللہ ورسولہ، اللہ اور اس کا
اللہ بھی ولی اللہ کا رسول بھی ولی اللہ کا بندہ بھی ولی ارے برابری اور ہمسری تو ہو گئی لیکن ہمسری نہیں ہے وہ ولی خود سے ہے اور اس کے رسول کو اس نے ولی بنایا ہے اور بندوں کو بھی اس نے ولایت عطا کی بندہ بھی ولی اللہ بھی ولی اللہ کا رسول بھی ولی لیکن اللہ کا کوئی بندہ بھی ولی بنتا ہے اللہ کی عطا سے بولی اللہ کی عطا سے اب اگر ناموں سے یہ بات بنتی ہو اور ایک اور بات ہم ایمان والوں کو کیا کہتے ہیں مومنین اس کی وائف کیا ہے مومن اس کی وائف کیا ہے بولے تھوڑا سا پھر بولے تو اس کی وائف ہے مومن آپ عام بندے کو مومن کہہ سکتے ہیں یا نہیں کہہ سکتے بڑا مومن آدمی کہہ سکتے ہیں کہہ سکتے یہ بڑا مومن آدمی ہے نیک آدمی ہے کوئی حرج نہیں ہے ایمان والا مومن ہے لیکن اللہ بھی مومن ہے اللہ بھی مومن ہے اگر یہ شرک کا تصور قائم کر لیا جائے تو پھر تو جینا محال ہے اللہ کیسے مومن ہے آپ اب جو بات بتانے والا اس نے سب کو دیا ہے
لیکن جو اپنے حبیب کو دیا وہ کسی کو نہیں دیا. آپ یقین جانیں 800 کا مقام اللہ کے ایسے نام ہیں جو 800 نام جو اس نے اپنے حبیب کو دے دیے. وہی نام اللہ کا صفاتی نام, وہی نام اس کے حبیب. کوئی 15-20 نام کبھی قرآن پاک آپ لائیں تو میں اللہ کے نام پڑھنے جا کے گھر جاؤں, اور آخر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نام نامی بھی پڑھنے 15-20 تو آپ کو وہاں سے ملے. کم از کم مفسرین نے لکھا, محققین نے لکھا کہ کم از کم 800 نام ایسے ہیں جو اللہ کے صفاتی نام ہیں, لیکن وہ صفاتی نام اس نے اپنے پیارے حبیب کو بھی عطا کر دیا. اب جو بات کرنے جا رہا ہوں, رؤوف الرحیم کس کی ذات ہے؟ اللہ کی. رؤوف الرحیم کس کی ذات ہے؟ وہ خود یہ فرماتا ہے ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم. یہ سورہ بقرہ ہے, پارہ 2 ہے, اور آیت مبارکہ 143. ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم, اللہ تعالیٰ انسانوں کے لیے کیا ہے؟ رؤوف الرحیم. حفیظ کو بھی کسی کو بنایا, اوکھیر موتا کا لقب بھی کسی کو عطا کیا, لیکن رؤوف الرحیم کسی کو نہیں بنایا. جب اپنے حبیب کی باری آئی تو کہا ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم, میں اللہ ہوں جو سارے انسانوں کے لیے رؤوف الرحیم ہوں. اے میرے حبیب, آپ کو میں کہتا ہوں لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما علمتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم. Thank you.
شخصیت ہر دو ہی صورتیں ہو سکتی ہیں، نہ کوئی تار ایسی شے ہے جس کا بیان قرآن کے اندر نہ ہو، جس کا بیان قرآن کے اندر کل فی کتاب مبین، ہر شے کا بیان قرآن کے اندر ہے، سب کچھ قرآن کے اندر موجود ہے، اور وہ رحمان یہ کہتا ہے الرحمان علم القرآن خلق الانسان، رحمان وہ ہے جس نے اپنے بندہ خاص کو قرآن سکھایا، اگر قرآن کے اندر کل فی کتاب مبین، اس کتاب مبین کے اندر سب کچھ موجود ہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علوم کی کوئی انتہا نہیں ہے، آپ کے پاس بھی ہر شے کا علم موجود ہے، جو کچھ اس کائنات کے اندر ہے، جو میں بات آپ سے کرنا چاہ رہا ہوں کہ وَعَلَّمَ كَمَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ مَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمٌ، لیکن یہ علم کون دیتا ہے؟ خالق عزوجل، کم از کم بندہ سوچے کہ قرآن کو صاحب قرآن سے زیادہ کون جانتا، بتائیے جس پہ وہ قرآن نازل ہو، تو قرآن کے اس کے اندر سب کچھ ہے، تو جس پہ نازل ہوا اس کے بارے میں نہیں اس بات کا پتہ نہیں، کل فی کتاب مبین، اگر اس کتاب مبین کے اندر سب کچھ ہے تو سینہ مصطفیٰ کے اندر کائنات کا ہر راز موجود ہے، کائنات کی ہر بات موجود ہے، کائنات کا ہر علم موجود ہے، اب یہ ان کی مرضی کہ کسی مرحلے میں کسی بات کو ظاہر کریں گے اس کو چھپا دیں۔ حضرات محترم آگے چلتے ہیں، قریب اور دور سے سننے والا کون، اور یہ بات کر کے آپ کو ایک بہت خاص نقطے کرے گا اللہ تعالیٰ، اس لیے نحن اقرب الیہ من حبل الورید، شعر سے بھی زیادہ کرو، سیدنا سلیمان علیہ السلام نے یہ 26واں پارہ ہے سورہ کاف اور اس کی آیت نمبر 16 سماعت کے لیے، سیدنا سلیمان علیہ السلام کا لشکر آ رہا ہے، سورہ نمل 12:19 ہے، آیت نمبر 18 غور سے سنیے، آج تھوڑا سا وقت مجھے عطا کر دیجیے مہربانی، آپ کا لشکر جو ہے 3 میل کی مسافری، قرآن کو پڑھتے دیکھ لشکر آ رہا ہے، اس کی گھن گرد، اس کے اندر اونٹ گھوڑے تلواریں، ایک پورا لشکر جنود ہے، تو ایک چونٹی جو چونٹیوں کی سردار ہے، قرآن کو پڑھ کے دیکھ، آج میں نے ابھی تک کوئی حدیثیں ایک آدھ کسی مرحلے پہ اتفاق بیان کی، سب آیات آپ کے سامنے پڑھ رہے ہیں، 3 میل کی مسافر سے وہ چونٹی اپنی دوسری چونٹیوں سے مخاطب ہو کے کہتے ہیں، جو ان کی لیڈر ہے سردار، یا ایھا النمل ادخلوا مساکنکم لا یحطمنکم سلیمان وجنودہ، اے چونٹی اپنے بلوں کے اندر داخل ہو جاؤ، یہ نہ ہو کہ سلیمان علیہ السلام کا لشکر تمہیں رون دے، کچل ڈالے، پاؤں کے نیچے مسل دے، تمہاری کیا ہوگا، مجھے یہ بتائیے کہ 3 میل کی مسافت ہے، آپ چونٹی کو اپنے کان کے اندر ڈال کے مجھے اس کی آواز سن کے بتائیں، یہ اللہ کا نبی ہے، یہ اس کا معجزہ ہے، اس کا کمال ہے کہ وہ 3 میل کی مسافت پہ چونٹی کی آواز سنتا ہے، لیکن میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ اللہ کے نبی کی آنکھوں کا نور ہے کہ 3 میل کی مسافت پہ اس چونٹی کو لشکر بھی نظر آ جاتا ہے، اور لشکر کو پہچان بھی آئی ہے کہ یہ سیدنا سلیمان علیہ السلام کا لشکر ہے، اس کو شعور بھی اس نبی کی نظر نور عطا کرتی ہے، اور اس کو یہ بصارت بھی نبی کے اس نظر نور نظر سے عطا کی جاتی ہے، اور نبی جو ہے وہ 3 میل کی مسافت میں چونٹی کی آواز بھی سنتا، پوری بات بھی سنتا، چونٹی اپنے بلوں کے اندر داخل ہو، اب کیا ہو، قرآن سے بات کرو، سلیمان علیہ السلام جب چونٹی کی بات سنتے 3 میل کی مسافت، ابھی لشکر دور ہے، آپ مسکرا رہے ہیں، تو میں جو بات آگے آپ کو لے کے جانا چاہتا ہوں،
اور بہت سارے حوالے. مجھے ایک بات بتائیے, یقین جانے دل خون کے آنسو روتا ہے کہ یہ سیدنا سلیمان علیہ السلام کی شان بیان ہوئی, پیچھے سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی شان بیان ہوئی. ہم اپنے نبی کے بارے میں کہیں کہ وہ امتی کی بات امت خضرا نے سنی, اس سے بڑھ کر کل بختی کیا ہو سکتی. ایک چوٹی کی آواز سیدنا سلیمان علیہ السلام, ارے استغفر اللہ عز وجل, تم کیسے امتی ہو جو اپنے نبی کی شان گھٹانے پہ تل گئے. یہ کیا دین ہے اور یہ کیا دین داری ہے, کہ یہ کیا تعلق ملا ہے اور یہ کیا تعلق میں رسول ہے. میں کبھی یہ سوچتا ہوں کہ سلیمان علیہ السلام کی یہ شان ہے, موسیٰ علیہ السلام کی یہ شان ہے, عیسیٰ علیہ السلام کی یہ شان ہے, ارے یوسف علیہ السلام کی یہ شان ہے, تو ہمارے نبی کی شان پھر کیا شان ہوگی؟ ہمارے نبی کی شان پھر کیا شان ہوگی؟ اس نے یوسف تمیز کی, تاجدار عرب و عجم کی, دو جہانوں کے سلطان کی, باعث وجہ تخلیق کائنات کی,
اللہ علیہ وآلہ آتا ہے، یہ پارہ نمبر 10 اور سورہ توبہ آیت نمبر 74۔ غریب علی بھائی سے پر کی آیت انا اللہ علیہ وآلہ آتا ہے، میری توجہ آپ کی طرف رہے، حوالہ اگر آگے پیچھے ہو جائے۔ کیا ہوا؟ ایک غلام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کے اندر آئے جن کا نام زید بن حارثہ، انہیں اللہ نے اسلام کی توفیق دی کلمہ پڑھ لیا، تو اللہ رب العزت نے غلام بھیجتا ہوا اس کی شان میں قرآن کی آیت نازل کر اور فرمایا اب یہ تجھ سے جڑ گیا ہے، اب یہ بکتا بکتا یہاں پہنچا ہے، سیدہ خدیجہ الکبریٰ نے تحفے کے طور پر آپ کو پیش کر دیا ہے، آپ نے اس کو آزاد کر کے اپنا بیٹا بنا دیا ہے، اب دامنِ مصطفیٰ سے وابستہ ہو گیا ہے، اب میں اس کا ذکر قرآن میں کروں گا اور کہوں گا انعم اللہ علیہ، اس زید بن حارثہ پہ اللہ نے انعام دیا ہے تو اس کو اسلام کی دولت سے نوازا ہے، وانعم اللہ علیہ، اور اس پہ اللہ کا، اللہ کے رسول کا یہ انعام ہے کہ رسول خدا نے اس کو اپنی غلامی کے اندر دے دیا۔ اللہ بھی انعام کرنے والا ہے، اس کا رسول بھی انعام کرنے والا۔ حضرات محترم، میں نے پہلے کہا آیا مبارکہ پر واللہ غنی وانتم الفقراء، اللہ کہتا ہے میں غنی ہوں تم فقیر ہو، بنتے ہو تم ہو، میرا حبیب نہیں ہے، تم ہو میرا حبیب نہیں ہے، اغناہم اللہ ورسولہ، جو غنی ہیں ان کو غنی کس نے کیا؟ اغناہم اللہ، ان کو اللہ نے غنی کیا، ورسولہ اس کے رسول نے غنی کیا۔ یہ نہ سمجھنا کہ ان کا وہ رسول جو ہے وہ کسی کو کچھ دیتا نہیں، دینے کی باری ہے، کہا ہم نے تو آپ کو آتینا کل تو آتینا، آتینا تیزے علیف عین پاس، آتینا آپ کو خیر کثیر کا، بے حد و بے حساب کا مالک بنا دیا ہے، ابھی آپ کو دیا نہیں ہے، آپ کو عطا کر دیا ہے، آپ کی ملکیت میں دے دیا ہے، اب آپ جیسے جو ہیں اس کو بڑھ، آپ کو ایسے دیا ہے، لیکن لوگوں کو میں دیتا ہوں، آتا ہوں اللہ، ان کو اللہ دیتا ہے، آتا ہوں اللہ و رسولہ، آتا ہوں اللہ و رسولہ، ان کو اللہ دیتا ہے اور اس کا رسول دیتا ہے، اغنا ہوں اللہ و رسولہ من فضلہ، ان کو اللہ نے غنی کیا اور اس کے رسول نے غنی کیا، من فضلہ ہی اپنے فضل سے۔ میں ایک اور بات آپ کو بتاؤں، کاش کہ ہم اس عقیدے کو سمجھنے کی کوشش کریں، اللہ کا نام اور اللہ کے رسول کا نام رہا لیکن وہاں من فضل ہی اس کے فضل سے، فضل کو بانٹا نہیں، فضل کو تقسیم نہیں کیا، ہونا یہ چاہیے تھا کہ یہاں لفظ ہوتا فضل ہی ماں، ان کو اللہ اور اس کے رسول کے دونوں کے فضل میں غنی کر دی، اغنا اللہ اور رسول من فضل، ایک واحد کا سیوا استعمال کیا، تسنیہ کا یہ جمع کا دو کا سیوا استعمال نہیں کیا، کائنات کو بتا دیا کہ جو میرا فضل ہے وہ میرے رسول کا فضل ہے، میں تو مالک ہی کو دوں گا کہ وہ مالک کے حبیب نہیں، محبوب اور محب میں تیرا تیرا، تو میرے حبیب کا فضل دیکھو تو اس کو میرا ہی فضل سمجھنا، میرے فضل کو دیکھو تو اس کو میرے حبیب کا فضل ہی جاننا، فضل ہی ماں، یہ دو فضل نہیں ہے، یہ ایک فضل، آتا ہوں اللہ رسول۔ اگلی بات میں نے کہا کوئی الہ ہے، یہ اللہ کی الوہیت کو استغفر اللہ معاذ اللہ نیچے لانے کی ناکام کوشش، کہہ دینا صرف بیٹا دینے والا اللہ، قرآن اٹھا کے دیکھیں سورہ مریم، سیدنا جبرائیل علیہ السلام آتا، سید مریم سلام اللہ علیہ، سیدہ مریم سلام اللہ علیہ، اور آپ کیا کہتے ہیں؟ قال، آپ نے کہا انما رسول ربی، میں تیرے رب کی طرف سے بھیجا گیا ہوں رسول، لی احبا لکی غلاما زکیا، آپ کبھی ترجمہ یا کوئی ترجمہ اٹھا کے دیکھیں، لی احبا لکی غلاما زکیا، کہ میں تجھے پاکیزہ بیٹا دوں، میں دوں، میں، کون کہتا ہے؟ سیدنا جبرائیل علیہ السلام، اس کا مطلب یہ ہے کہ میں اللہ کی توفیق سے دوں گا، ارے جبرائیل علیہ السلام باقی رسول نہیں ہے، وہ رسول جو مختار کل ہے بارے میں تمہارا کیا نظریہ اور کیا سوچ، ارے اگر تم تحیہ کر لو کہ ہم اپنے پیدا ہونے والے
دینے والا تو اللہ ہے. یہاں سیدنا جبرائیل علیہ السلام کہتے ہیں میں نے اس کتاب کے اندر ایک جگہ اس شخص نے لکھا دانہ سبل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. مجھے ہنسی بھی آئی, اقبال کی طرح استعمال کی دانہ سبل, لیکن اس نے بات پوری نہیں کی. ارے وہ دانہ سبل لکھنے والا بندہ کیا کہتا ہے؟ وہ دانہ سبل ختم و رسول مولا ہے, وہ تو ان کو مولا ہے کل مانتا ہے, مولا کے معنی تو مددگار کے. اگر اقبال کا کوئی ریفرنس دیتے ہو تو پھر یوں دیجئے کہ وہ دانہ سبل ختم و رسول مولا ہے کل, مولا ہے کل وہ ان کو کہتے ہیں, مختار کل ان کو کہتے ہیں. تم ان کے اختیار کی بات کرتے ہو. آگے چلیے, ایک اور اہم بات, بہت اہم بات یہ سماعت کرنا, مشکل کشائی کی بات. وہ الہ ہے, وہ میں مشکل کشا نہیں, استغفر اللہ معاذ کہ کسی اور کو مشکل کشا کہہ دیا تو وہ بھی الہ ہو گیا, ایسا نہیں. وہ بھی سجدوں کے لائق ہو گیا, وہ بھی عبادت کے لائق ہو گیا, ایسا نہیں. آئیے پھر پڑھیے سیدنا سلیمان علیہ السلام جو ملکہ تھی نا سبا کے اندر, ملکہ بلقیس, ہزاروں میل دور, لمبی کہانی ہے, آپ کبھی قرآن کریم پڑھ لیں. اس نے جب خواہش دائر کی نا کہ میں سیدنا سلیمان علیہ السلام کی بارگاہ میں آنا چاہتا ہوں, تو آپ نے کہا میں اس کو کوئی معجزہ دکھاؤں تاکہ اسے یقین ہو جائے کہ یہ اللہ کا نبی ہے. اب معجزہ سنیے اور اس بات سے سوچئے کہ باقی نبیوں کا اگر یہ مقام ہے تو کوئی ہمیں یہ کہے کہ سلیمان علیہ السلام کا ایک جانے والا ایک غلام یہ طاقت رکھتا ہے اور تمہارے رسول کو یہ طاقت اللہ نے دی ہے تو ہمارے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے اور اس سے بدتر میں سمجھتا ہوں اور کوئی سوچ اور فکر نہیں ہو سکتا. آپ نے کیا کیا؟ آپ بیت القدس کے اندر بیٹھے ہو, یہ مسجد اقصی کے اندر فلسطین کے اندر غار میں بیٹھے ہیں, احباب بیٹھے ہو, جنات بھی بیٹھے, جنات سے آپ نے بڑا کام لیا, سو سال تک وہ سکھائے درسل سے کام کرتے ہیں. میری طرف توجہ, ان میں ایک طاقتور نہیں تھا, جو فرید کہتے ہیں جو طاقت کا مجسمہ ہو. آپ نے کہا کوئی میرے اس مجلس میں ہے؟ سنیے قرآن سے یہ کہہ رہا ہے, ابھی دلیل دینے لگا ہوں, 19ویں پارے میں جو ملکہ بلقیس کے تخت کو اٹھا کے یہاں پیش کرتے ہیں جلد سے جلد. ایک جن تھا وہ بولا, اس نے کیا کہا؟ قال افریتم افریتم من الجن انا اتيك به قبل ان تقوم من مقامك واني عليه لقوي امين. میں امانت دار ہوں, قوی بھی ہوں, افریت ہوں, جن ہوں. میں اس مجلس کے ختم ہونے سے پہلے وہ 7 یا 10 جتنے تاروں کے اندر بھی وہ تخت بند ہے وہ ملکہ کا وہ لا کے یہاں رکھ دے. ایک جن نے کہا, جو جنوں میں سب, قرآن نہیں کہہ رہا, حدیث آج نہیں پڑھ رہا, آپ نبی ہیں نا, آپ خود حکم دیتے تو تخت فوراً حاضر ہو جاتا اللہ کی طرف سے. آپ نے کہا آج معجزہ نہیں دکھاؤں گا, آج میرا کلمہ کو میرا جانے والا اپنی کرامت دکھائے گا. آپ نے کہا یہ بات تو مجھے تو بول گئی, یہ دیر ہزاروں میل, کہتے ہیں 2000 یا اس سے زائد میل کے فاصلے, اتنی مسافت پر وہ تخت موجود ہے. قرآن پڑھ کے دیکھ تو پھر آپ کا ایک جانے والا, آپ کا ایک خواری, آپ کا ایک کلمہ گو, آپ کا ایک امتی, تفاصیل میں آصف بن بلقیہ اس کا نام لکھا جو بھی اس کا نام ہو, لیکن قرآن سے حوالہ دینا چاہتا ہوں. وہ اٹھا, اس نے کہا قال الذي عنده علم من الكتاب, ان میں سے ایک وہ جس کے پاس کتاب کا علم تھا, اس نے کہا انا اتيك به قبل ان يرتد اليك طرف, میں آنکھ جب کنے سے پہلے بھی اس تخت کو یہاں حاضر کر دوں گا. آپ بارگاہ سلیمانی کے اندر پیش کر سکتا, یہ حوالہ
قرآن سے بولیے، قرآن سے حوالہ دیے، تو مجھے یہ بتائیے تصرف کے حوالے سے سیدنا سلیمان علیہ السلام کی ایک امتی کو یہ کرامت حاصل ہو، تو ہمیں سیدنا غوث اعظم کے کرامتوں کے حوالے سے کوئی بات اگر ہم سنیں تو ہم شش و پن کے اندر بڑھ جائیں، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ان کے کلمہ پڑھنا، ایک نبی کی یہ شان ہو تو خاتم الانبیاء کی کیا شان ہوگی، تاجدار انبیاء کی کیا شان ہوگی، انبیاء کے امام کی کیا شان ہوگی، انبیاء قائد المرسلین کی کیا شان ہوگی، خاتم النبیین کی کیا شان ہوگی، پھر خود تصور کیجیے۔ اور میں ایک اور بات تصرف کی کر یہاں سے یہ بات پہنچ سکتی ہے، اور ایک پہنچ آپ کی توجہ ہے، میری بات سن رہے ہیں کہ سن رہے ہیں؟ سید ریاض حسین شاہ صاحب نے ایک حوالہ پیش کیا تھا، میں نے پڑھا نہیں لیکن آپ کے سامنے، کہ ایک شخص نے کوئی پتھر توڑتے ہوئے گدال چلاتے ہوئے پوچھا بادہ نبی کے اندر، یار اس لوہے سے کوئی زیادہ سخت چیز پتھر سے، آپ نے پڑھایا پتھر سے لوہا سخت ہے، پتھر کے اوپر مارا لوہا، لوہا کو پتھر پاش پاش ہوا، اس نے پوچھا تجسس بڑھ گیا، لوہے سے کوئی سخت چیز ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں، اس سے بھی ایک سخت چیز ہے، وہ آگ، آگ کے اندر لوہے کو ڈالو جیسے اس کو شکل دے دو، اختصار سے بیان کر رہا ہوں، اب تجسس اور بڑھ گیا، پوچھا یا رسول اللہ آگ سے بھی کوئی سخت چیز ہے؟ آپ نے فرمایا اس سے بھی سخت، وہ پانی ہے، جتنی بھی آگ کو پانی ڈالو آگ بجھ جائے گی بس، اور تجسس بڑا، پوچھا کہ یا رسول اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سائنس سمجھا رہے ہیں، پوچھا پانی سے بھی کوئی سخت چیز ہے؟ فرمایا اس سے بھی ایک سخت چیز ہے، وہ ہوا ہے، وہ ہوا ہے، پانیوں کا بوجھوں کا رخ بدلتی ہے، موسم بدلتی ہے، تغیر و تبدل طوفان پیدا کرتی ہے، اتنی ہوا کے اندر فورس ہے قوت، پھر پوچھا یا رسول اللہ ہوا سے بھی کوئی سب چیز؟ آپ نے کہا اس سے سب تو قریب نے آدم ہی ہے جو ہر شے پر راج کرتا ہے، تو ہوا پھر سب سے سخت ہے جس کو ہم کچھ نہیں سمجھتے، میں اس ہوا کی بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ سیدنا سلیمان علیہ السلام کہتے ہیں وسخرنا لہ الریح تجری بأمرہ، ان ہواؤں کو اس خالق کے جو سمائے ہمارے لیے مسخر کرتے ہیں، تجلیل کی عمر یہ میرے حکم سے جاری ہوتا ہے، ارے ہوا چلتی ہے تو موسم بدلتے ہیں، بارش برستی ہے، کھیت و کھلیان آباد ہوتے ہیں، زندگی کا دار و مدار اس ہوا میں ہے، آپ کہتے ہیں تجلیل کی عمر یہ میرے حکم سے جاری ہوتا ہے، مجھے خالق کے جو سمائے یہ قوت عطا ہے، یہ کرم ہے اس خالق کے جو سمائے کا کہ ہوائیں میرے حکم سے چلتی ہیں، مجھے یہ کہہ دیجیے اگر سلیمان علیہ السلام کے حکم سے ہوا چلتی ہے تو کائنات کا سارا نظام حبیب خدا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم سے چلتا ہے، آپ کی وجہ سے چلتا ہے، آپ کے کمالات کی وجہ سے چلتا ہے، آپ کی وجہ سے اس ہوائے سے چلتا ہے کہ آپ باعث قدر تخلیق کے کائنات ہیں، ارے ہوا کو جو بھی مان لو اگر آپ نہ ہوتے یہ ہوائیں یہ فضائیں یہ کچھ بھی نہ ہوتے، ہوا بنی آپ کی ذات کے لیے، اگر آپ نہ ہوتے تو ہوا کا کیا سفر، ہوا کا پھر کیا نام ہو؟ اب اگلی بات، اور اس کے بعد کچھ مسلسل آیا تو بات کو اختتام تک پہنچا، شفا دینا، حضرت ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں وہ ایزا ہماری تو فخ ہوئی شفین، جب میں مرض کے اندر مبتلا ہوں تو میرا رب مجھے شفا دیتا ہے، لیکن میں آج ایک اور بات آپ کے سامنے کرنا چاہوں گا، یہ تبرکات کی بات اور قرآن سے یہ ثابت کرنا چاہ رہا ہوں، سیدنا یوسف علیہ السلام مصر کے اندر اپنے باپ سے ہزاروں دور ہو گئے، آپ کی رو رو کے آنکھیں چلی گئی، بینائی ختم ہو، تو آپ کے بھائی وہاں پہ پہنچے، پھر آپ نے اپنی قمیض عطا کی، سورہ یوسف پڑھ کے دیکھ لیجئے، اس کے اندر آپ نے قمیض دی نا تو کہا کہ صحابو قمیض ہی ہاضا فالقو علی وجہ ابی انت بصیرہ، یہ میری قمیض ہے، اس کو لے جاؤ اور اس کو میرے ابا جان کی آنکھوں پہ ڈالو، علی وجہ ابی انت بصیرہ، ان کی بصارت واپس لوٹ آئے تھے، سیدنا یوسف علیہ السلام اپنی قمیض دیتے ہیں، اذهبوا بقمیص هذا فالقوا علی وجہ، ان کی آنکھوں پہ ڈالی جائے ابی انت بصیرہ، ان کی بصارت پھر لوٹ آئے گی، اور ایسے ہی ہوتا ہے، لیکن قمیض وہاں سے چلتی ہے آپ کو خوشبو یہاں پہ آ جاتی ہے، ادھر جانے کا وقت نہیں ہے، میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگر سیدنا یوسف علیہ السلام کی قمیض کے اندر اتنا کمال
لیے رکھتے ہیں ایک صرف ہمارا حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلم شریف کے حدیث ایک حوالہ سے کئی موئے مبارک کے حوالے مخالف بن ولید کا اور بھی ہمیں ان باتوں سے آج اس کو شرک جانتے ہیں میں نے قرآن سے حوالہ دیا قمیض کا اور حدیث سے حوالہ دے رہا آپ کہتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک جبہ مبارک تھا ہاتھ ہی جبہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وقال نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یلبس ہا وہ جبہ جس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہنتے تھے پھر کیا ہوا وہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا اور اپنے اپنے اس کے اوپر قبضہ کر لیا اپنے پاس آیا تا وقت ہے کہ آپ نے اس دار فانی سے دار بقا کو پہنچ کر آپ نے اس پہ اپنے پاس اس کو رکھ لیا اور اس جبے سے ہم کرتے کیا تھے فَنَحْنُ نُغْرِسُهَا لِلْمَرْضَى بَطَاهَا وہ سر امراض جس کو کوئی مرض ہوتا تھا نا اس کا مرض جو ہے وہ ختم ہو جائے گا اسے شفا مل جاتی تھی اگر کوئی کسی مرض کے اندر مبتلا ہوتا تھا جبہ مبارک کو دو کے اس کا دو مرض کو پلا دیا جاتا تھا وہ شفا یاب ہو جاتا تھا ارے سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ لگتے ہیں تو برس کا مرض دور ہوتا ہے آپ کا دست مبارک دست شفا لگتا ہے تو کوئی جو ہے وہ بندہ نابینا اور جو ہے پیدائش نبینا نابینا وہ خود سے دیکھنے لگتا ہے یہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ہے جن کے جبہ مبارک کو دھویا جائے تو ہر مرض کی شفا ہو جائے سبحان اللہ اب میں جو آخر میں آپ کو اس طرف لے کے جانا چاہتا ہوں کیونکہ بات کو مختصر کرتے ہیں کافی وقت ہو گیا اس عقیدے کو اپنانے کی ضرورت آج جو صورت حال ہے نا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی منافقین نے ایک مسجد بنائی جسے مسجد درار کرتے ہیں اب جو بات میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ اللہ رب العزت کے اپنے پیارے حبیب سے محبت کو دیکھیے چند آیات دیکھیے اور اس کے بعد ہم اپنے گفتگو کو اختتام کر دیں استغفر اللہ معاذ اللہ ایسے شرک نہیں ہوتے ارے وہ تو اپنے حبیب کے ہاتھ کو اپنا ہاتھ کہتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پھینکنے کو اپنا پھینکنا کہتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو اپنی محبت کہتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو اپنی اطاعت کہتا ہے یہ خالق عرش و سما قرآن کریم کے اندر فرماتا ہے حوالے سنیے اور بات کو اختتام تک پہنچا دیتے بیعت رضوان جس موقع پہ صحابہ کرام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیعت بڑا رش والا ایک ماحول تھا کہ صحابہ کرام جو تو در جو اپنے ہاتھ رکھتے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنا دست شفقت ان کے اوپر رکھتے خالق عرض و سما کو ادا پسند آئی اور فرمایا ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن لوگوں نے آپ کو بیعت کی انما یبایعون اللہ انہوں نے تو اللہ کی بیعت کی ہے انہوں نے اللہ کی بیعت کی ہے ید اللہ ہی فوق آئی دی ان کے ہاتھوں پہ اللہ حقیقت یہ ہے کہ ہاتھ اللہ کا نہیں ہے ہاتھ تو مصطفیٰ کا ہے لیکن وہ خالق عرض و سما کہتا ہے ید اللہ ہی فوق ایدیہم ان کے ہاتھوں کے اوپر اللہ کا ہاتھ ہے وہ خالق عرض و سما ہو کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دست شفقت کو دست مبارک کو اپنا ہاتھ ید اللہ کہہ کے پکارے وہ شرک نہیں ہوتا تو تم کس بات کی بات کرتے ہو اور تم کون سا فتویٰ صادر کرتے غزوہ بدر کے موقع حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ کم کری ہے کچھ خواب پھینکی دشمنوں کے اندر اللہ رب العزت کو وعدہ اتنی پسند آئی فرمایا وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمی اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بتائیے کس نے پھینکی بولیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کس نے پھینکی حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کہتا آپ نے نہیں پھینکی میرے وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمی آپ نے نہیں پھینکی اور جب آپ نے پھینکی ولکن اللہ رمی وہ تو آپ کے اللہ نے پھینکی وہ تو آپ کے خالق نے پھینکی ہے نہیں محبوب و محب میں تیرا ہے وہاں یہ تفریق نہیں ہے وہاں یہ تو جہاد نہیں ہے اور آگے چلیے جگہ جگہ فرمایا قل اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول لوگوں کو کہو اطاعت کرو اللہ کی اور اس کے رسول کی ہم سوچ میں پڑ گئے یا اللہ تیری اطاعت کیسے کریں تو کوئی سراپا نہیں رکھتا تو کوئی اسوا نہیں رکھتا تو کوئی انداز نہیں رکھتا تو کوئی اسلوب نہیں رکھتا سوائے درود پڑھنے کے جو خالق عرض و سما کی سنت ہے نا کہ اپنے نبی پہ درود بھیجتے لیکن ان عبادتوں میں ضروریات نہیں ہوتی
چیزوں پر اسے احتیاج ہے جو میں بات کہنا چاہ رہا ہوں. تو فرمایا وَمَنْ يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ, جس نے میرے رسول کی اطاعت کی طرف کی اس نے اللہ کو. فرمایا وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ, اللہ کے بندے وہ ہیں جو اللہ کو شدت سے چاہتے. یا اللہ شدت سے کیسے چاہے, شدت سے اس کو چاہا جاتا ہے جو کوئی سرابہ رکھتا ہے, جس پر کوئی حلیہ ہو, جو مجسم حالت رکھتا ہو, جس کا کوئی پیکر ہو. ان چیزوں سے خود کہتا ہے میں مر رہا ہوں, آنکھوں کو تجھے شدت سے کیسے چاہیے. کہا اس کا ایک اصول ہے, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ, تم میری تابع داری کرو نہ میں تم سے محبت کرنے لگوں. حضرات محترم, میں آخری بار اس زمن میں بات کر کے بات کو ختم کروں, وہ بس بہت غور سے سنیے. میں نے شروع میں کہا کہ قرآن پاک اللہ کا کلام, قرآن پاک بولے بات ختم کرتے ہیں پانچ سال, زور سے بولو قرآن پاک اللہ کا کلام, قرآن پاک اللہ کی کتاب, یہ کلام مجید ہے, کتاب اللہ, یہ کلام الہی ہے. لیکن اس خالق عبد السلام نے فرمایا کہ یہ میرے رسول کا قول ہے, یہ میرے رسول کا قول ہے. میں ایک اور بات آپ سے کہنا چاہوں گا کہ اللہ کا قول بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا قول بن جاتا ہے, اللہ کا قول بھی رسول اللہ کا قول بنتا ہے. اور میں نے رمضان کے اندر اس بات کو محسوس کیا. حدیث ہوتی ہے ایک حدیث اور ایک حدیث قدسی, باقی حدیث کی قسمیں ہیں کہ یہ خبر متواتر ہے, یہ واحد ہے, یہ مرسل ہے. میری طرف توجہ اس بات کو ختم کر, ایک حدیث ہے اور ایک حدیث قدسی, بولیے ایک حدیث اور ایک حدیث قدسی. سارے نہیں بول رہے, تھک رہے, تھکنا تو مجھے چاہیے جو جیسے ہو. ایک حدیث اور دوسری حدیث ہے, حدیث قدسی یہ ہے, روح القدس سیدنا جبرائیل علیہ السلام جو بات اللہ کی طرف سے آئے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اللہ نے یہ فرمایا ہے, اس کو ہم کہتے ہیں حدیث قدسی. جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود فرمایا اس کو کہتے ہیں یہ حدیث, یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے. یہ فرق بہت بڑا ہے. اب اس کی مثال دیکھیے, رمضان میں ہم سنتے آئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان اللہ کان یقول ان الصوم لی وانا اجزی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ کان یقول, بے شک اللہ تعالی یہ کہتا ہے, ان الصوم لی وانا اجزی بھی, روزہ میرے لیے اور اس کی جزا میں خود دوں گا. یہ کیا ہے حدیث, حدیث قدسی, بات اس خالق کے اپنے سنا کی ہے, لے کے اس کو سیدنا جبرائیل علیہ السلام ہے. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یہ حدیث قدسی ہے, یہ اللہ کی بات ہے جو اسے قدس لے کے آئے, روح القدس لے کے آئے. اللہ نے یہ فرمایا ان الصوم لی, روزہ میرے لیے ہے, وانا اجزی بھی اور اس کی جزا کر دوں. اللہ کی بات حدیث قدسی بن گئی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات بن گئی, لیکن اس کو آپ نے حدیث قدسی قرار دیا. جو خود فرمایا, فرماتے جو بھی ہیں, مما ينزل علی الہوا, آپ پہ وحی دیا جاتا ہے, اپنی مرضی سے تو کچھ نہیں کہتے. دوسری طرف آئیے, جب کفار نے کہا نا کہ آپ شاید حوالہ جاتے ہیں تو وقت نہیں, استغفر اللہ معاذ اللہ, آپ کاہن, آپ جادو کر, تو اللہ رب العزت کی ذات جلا گیا. آپ کہنے لگے کہ شاعری ہے یہ, قرآن پاک شاعری ہے, یہ اللہ کا کلام تھوڑا ہی ہے, آپ کی شاعری, آپ کی استغفر اللہ معاذ اللہ. من غلط باتیں ہیں, کسی کاہن کی باتیں, کسی جادوگر کی باتیں ہیں, اللہ رب العزت کی ذات جلال میں اور فرمایا وہ تیسرے پارے کے اندر, فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون, قسم ان اشیاء کی جن کو تم دیکھتے ہو یا دیکھ سکتے, وما لا تبصرون اور جن کو تم نہیں دیکھ سکتے. تو گویا کائنات کے ذرے ذرے کی قسم کھا دی, فلا اقسم بما تبصرون, یا تو آپ دیکھ سکیں گے یا آپ نہیں دیکھ سکیں گے, فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون انہ لقول رسول کریم, قسم ان اشیاء کی جن کو تم دیکھ سکتے ہو, قسم ان اشیاء کی جن کو تم نہیں دیکھ سکتے, انہ لقول رسول کریم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون, یہ کسی شاعر کا کلام نہیں ہے, کسی شاعر کا قول نہیں ہے, انہ لرسول کریم, یہ میرے رسول کا قول ہے, یہ میرے رسول کی باتیں ہیں. قرآن کی طرف اشارہ, قليلا ما تؤمنون, تم میں سے تھوڑے ایمان رکھتے, ولا بقول کافر, یہ کسی کاہن کا قول بھی نہیں ہے, قليلا ما تذكرون, تم میں سے تھوڑے ہیں جو نصیحت پاتے.
یہ رب العالمین کی طرف سے نازل کیا گیا. کیا نازل ہوا؟ قرآن. کیا نازل ہوا؟ قرآن. تو قرآن کو اس خالق ارض و سما نے کہا کہنا تو یہ چاہیے تھا کہ یہ میرا کلام ہے, کسی شاعر کی بات نہیں ہے, کسی کافر کا کلام نہیں ہے. فرمایا انہ لقول رسول کریم, یہ میرے رسول کا قول ہے. میری بات تو میرے رسول کی بات ہی ہوا کرتی ہے. میری بات تو میرے رسول کی بات ہی ہوا کرتی ہے. اس لیے کہ وما ینطق عن الہوا ان ہو الا وحی یوحا, آپ تو اپنی زبان سے کچھ بھی نہیں کہتے, وہی کہتے ہیں جو آپ نے وحی کیا ہے. تو میں نے کہا حدیث قدسی وہ ہے جس کو سیدنا جبرائیل علیہ السلام نے کہا ہے. ایک بات آپ سمجھیں اور بات کو ختم کریں. آیت کون لے کے آتا ہے؟ بولے زور سے, صحیح جواب ہے آپ کا, غلط نہیں. کون لے کے آتا ہے؟ جبرائیل علیہ السلام. حدیث قدسی کون لے کے آتا ہے؟ جبرائیل علیہ السلام. وہ حدیث قدسی ہو گئی, آیت ہو گئی, یہ قرآن کا حصہ, وہ حدیث کا حصہ. بات سمجھنے کی ہے. وہ بھی سیدنا جبرائیل علیہ السلام لے کے آئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ اللہ کا فرمان ہے, لیکن حدیث قدسی ہے, حدیث ہے, یہ میری بات ہے. فرمان اس خالق ارض و سما کا لانے والے یہاں بھی جبرائیل آئے اور وہی لانے والے بھی جبرائیل ہیں, لیکن یہ آئے یہ قرآن کا حصہ نہیں, یہ حدیث کا حصہ ہے, اور یہ آئے ہے یہ قرآن کا حصہ ہے. لانے والی ایک ہی ذات, بھیجنے والی ایک ہی ذات, لیکن یہ مختار نبی ہے جس کو چاہے حدیث قرار دے دے, جس کو چاہے قرآن کا حصہ. دو رقم نماز
کی اداؤں کا نام ہے، قرآن تو ان کافوری ہونٹوں سے پھوٹنے والے سوتوں کا نام ہے۔ ارے روزے کی بات کرتے ہو، میں نے ایک حدیث پاک سنائی تھی، میں اس پہ بھی بات کر رہا ہوں، حج پہ بھی تھوڑی بات کر لی۔ اب نماز ہم پڑھتے ہیں، سجدہ کس طرف کرتے ہیں؟ خانہ کعبہ کرتے ہیں، تو خانہ کعبہ کو الہ مانتے ہیں؟ اصل سنت نہیں مانتے، تو پتھر کی بنی ہوئی ایک بلڈنگ ہے نا عمارت، سجدہ اس طرف کرتے ہیں، بالکل اس ڈائریکشن میں، اس سے پھر جائیں تو سجدہ نماز ہی نہیں ہوتا۔ استقبال قبلہ ضروری ہے، نماز نہیں ہوگی۔ لیکن اگر کوئی بت ہو تو اس کو کوئی سجدہ کرے تو یہ شرک ہو جائے گا، یہ کفر ہو جائے گا، یہ اس الہ کا انکار ہو جائے گا۔ تو میں جو بات آپ سے کرنا چاہ رہا ہوں کہ کعبہ کو آپ کے جانے سے آج کہتے ہیں 1,00,000 نمازوں کا ثواب۔ ارے 1,00,000 نمازوں کا ثواب عطا کرنے والی کون سی ہستی ہے؟ ثواب ضرور کماتے ہو، تو اس ذات کی شان بیان کرنے سے کیوں قاصر ہوگی؟ اس نے کہا ہے میں کہتا ہوں یہاں نماز پڑھو تو 1,00,000 نمازوں کا ثواب ملے، یہ تو فرمان نبوی ہے۔ آپ کہتے ہیں روزے کی بات، میں آپ کو کتاب پیش کر سکتا ہوں کہ وہ با اختیار رسول ہے، رمضان کا مہینہ آخری وقت، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سحری کیے جا رہے، سحری کا وقت ختم ہو گیا، سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شریف میں حاضر ہوئے، کہا یا رسول اللہ سحری ہو صبح ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانا جاری رکھا، تشریف لے کے واپس چلے گئے، پھر آئے، تھوڑی دیر گزری، یقیناً تھوڑی دیر، یہ تو نہیں ہوتا کہ باہر گزر جائے پھر آ جائے پھر آ جائے، دوسری دفعہ آئے، دیکھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کھانا تناول فرما رہے، پھر کہا یا رسول اللہ، شاید سوچا ہو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم توجہ نہیں اس وقت فرمائی، تو پھر کھانا جاری ہے، آپ کھانا تناول فرما رہے، واپس چلے گئے، تھوڑی دیر بعد آئے، دیکھا کہ پھر کھانا بھی جاری ہے، تو اتنی تو سحری سحر ٹوٹ چکی ہے، صبح ہو چکی ہے، قسم اٹھائی، واللہ قسم اٹھا کے کہا حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یا رسول اللہ، اللہ کی قسم سحر ہو گئی ہے، صبح ہو گئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا دیے اور فرمایا اگر آج بلال ہمیں اس بات سے نہ روکتے تو مجھے امید تھی، میں تو اس انتظار میں یہ کھانا تناول فرما رہا تھا کہ اوپر سے حکم آ جائے اور سورج کے طلوع ہونے تک میری امت جو ہے وہ سحر کر سکے۔ اس کا قرب حاصل ہوگا۔ حضرت انس کہتے ہیں کہ جتنے بھی صحابہ تھے
تو نیت بھی بدل گئی، حالت بھی بدل گئی، باطن بھی بدل گیا، ظاہر بھی بدل گیا، اور طے کر لیا، دل سے ایمان لے آیا، لیکن ابھی زبانی اقرار نہیں کیا کہ میں اس نبی کے خلاف جھگڑے کر رہا ہوں، میں اپنی سواری سے اونچے اتر کے ان کی قدم بوسی کیوں نہ کروں۔ کبھی انشاءاللہ حوالے سے کوئی وقت مجھے اجازت نہیں دے رہا، میں بات کو ختم کرنا چاہتا ہوں۔ تو اترنے لگا نا، رکاب کے اندر پاؤں پھنس گئے، ادھر کیا میں شاید کوشش کروں، اگلی بار بارگاہ نبی کے اندر برائے راست پہنچ نہیں سکتا۔ تکا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو اور ان کو تکنے والا صحابی بن جاتا ہے۔ آپ میں سے کوئی عیسائی میں ایمان مجھے بتائے کیا ساری زندگی کی ریاست ہے اور بعد میں کسی کو صحابی بنا سکتی؟ نہیں بنا سکتی۔ وقت کا ہوش ہو، وقت کا کتب ہو، ارے سارے اولیاء اکرام کو شامل کر لو، ان کے اعمال ایک پلڑے کے اندر ڈال دو، صحابی کے اعمال ایک پلڑے کے اندر ڈال دو، وزن میں وہ کجا، ان اعمال سے وزنی پلڑا ہوگا، ان کرامات سے وزنی پلڑا ہوگا، ان اوصاف سے وزنی پلڑا ہوگا۔ وجہ کیا ہے؟ انہوں نے اپنی آنکھوں سے اس مکھڑے کا دیدار کیا ہے، اپنی آنکھوں سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرہ مقدسہ کو دیکھا، اس لیے انہوں نے یہ اجازت۔ تو وہ شخص گرا ہو فوت ہو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کے قریب آئے، مجھے بتائیے اس نے کتنی نمازیں پڑھی، ابھی تو غسل بھی نہیں کیے، ارے کپڑے بھی نہیں بدلے، کوئی نماز نہیں پڑھی، کوئی روزہ نہیں رکھا، کوئی تلاوت نہیں کی، ابھی تو مرحلہ وہ موقع نہیں آیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو اکٹھے کیے، لوگ اکٹھے ہو گئے، اس کے جسم اطہر کے قریب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نشان دی کرتے ہوئے فرمایا، اے میرے صحابہ، جو کسی جنتی کو دیکھنا چاہتا ہے وہ اس شخص کو دیکھ۔ جنت کیسے ملی؟ نسبت رسول سے ملی، کوئی نمازوں سے نہیں ملی، تلاوتوں سے نہیں ملی۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ تلاوت نہ کی جائے، نماز نہ پڑھی جائے، ارے تلاوت کرو یہ جان کر کہ یہ وہ کتاب ہے جو کتاب مجید ہے، جو کتابیں الہی ہیں، لیکن یہ میرے رسول کا قول ہے۔ کائنات کو کس نے بتایا؟ صحابہ کو کس نے بتایا؟ یہ قرآن ہے۔ جبرائیل علیہ السلام تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کے اندر بیٹی لے کے آتے تھے، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کافوری ہونٹ کھلتے تھے تو پتہ لگتا تھا یہ قرآن نازل ہو رہا ہے۔ جب اس انداز میں ہم عمل کریں تو عمل اس خالق عرض و سما کی بارگاہ کے اندر یقین امور منظور ہوگا اور امتحان کے طور پر۔ اور قرآن یہ کہتا ہے، قرآن سے بھی سن لیں، 24واں پارہ پہلا صفحہ، تقوی کی بنیاد، عقائد کی بنیاد ہے وہ اعمال نہیں ہے، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے، اس کے بعد اعمال کرتے ہیں۔ والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون، والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون، جس نے اس صدق کی، اس سچائی کی تصدیق کی جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لے کے آئے، اولئک هم المتقون، یہی لوگ متقی ہیں، یہی پرہیزگار۔ تو بنیاد عقیدہ ہوئی، بنیاد اعمال ہے۔ پہلی حدیث پاک سے مثال دی اور یہ آیا مبارکہ آپ کے سامنے پیش کی، اور اسی بات کو دیکھ کے امتحان کے طور پہ یاد رکھیے، ایک لہ سنافری بات، باتیں بہت ہو گئیں اور میں بڑی بے ربط باتیں ہوئیں، چونکہ میرا پروگرام یہ تھا، میں نے ان سے کہا تھا 3 بجے مجھے شروع کرائیں تو 5:15 بجے شاید بات ہماری ختم ہو سکی، انہوں نے بہت مہربانی فرمائی، لیکن ظاہر ہے نات خان حضرات کو انہوں نے موقع دیا۔ آخری مزاج امتحان کے طور پہ، ابھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد پاک بھی ہو گیا، اس سے پہلے سفر اور سفر کے بعد ابھی ذی الحجہ، اس کے بعد محرم، اس کے بعد سفر، آگے پھر ربیع الاول کا سلسلہ۔ محرم کے اندر ہم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل کے حوالے سے، اہل بیت کے حوالے سے، آپ کے نوازوں کے حوالے سے، سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیگر اہل بیت کے حوالے سے، ان کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں؟ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے؟ اس کو جلوس سے نکال دو اگر کوئی جلوس کی پابندی ہے، جھنڈیاں نہیں لگاتے اگر کوئی پابندی ہے، یہ پابندیاں ساری حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد پہ ہم لگاتے ہیں، اور کسی جگہ کوئی جلسہ اور جھنڈیاں اور ریلیاں ہو تو کوئی فتویٰ صادر نہیں ہوتا۔ تو جو بات آپ سے کرنا چاہ رہا ہوں کہ جو لوگ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اور اہل بیت سے محبت رکھتے ہیں، جو ان کی محبت کا دم کرتے ہیں، وہ ان کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ محرم آئے تو ماحول کے اندر دیکھ لینا، جہاں سکون
اگر رکھتے ہیں اس سے عقیدت تو عقیدت وہ ہوتی ہے جس میں اظہار کیا ہے. اظہار کیوں نہیں کرتے؟ اگر اظہار نہیں کرتے تو استغفر اللہ معاذ اللہ, کیا یہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی حق پہ نہیں سمجھتے؟ اسلام زندہ ہوتا ہے حق کربلا میں. قتل حسین اصل میں مر گئی یزید ہے, اسلام زندہ ہوتا ہے حق کربلا کی اقبال نہیں کر. اگر اس کے عقیدے کی ہم بات کریں تو پھر ایک ٹیسٹ یہ, دوسرا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا میلاد پاک, کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا میلاد پاک چلے جلوس میں نکالے نفلی پڑھ لیں, گھر کے اندر تو شکرانے کے نوافل ادا کر لیں. آپ سے نہیں کہہ رہا آپ جلوس میں ضرور رہیں. جو لوگ یہ سمجھتے یہ کر لیں تو پھر بھی ہم مان جائیں کہ طریقہ اپنا اپنا ہے, میلاد تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا منایا, ان کی آمد کی, ان کے آنے کی خوشی منائی, وہ نعمت عظما ہے, نعمت کبرا ہے. واما بنعمت ربک فحدث, جب تمہیں کوئی نعمت حاصل ہو تو اس کا چرچا کرو. ارے وہ نعمت عظما ہے, نعمت کبرا ہے, اس سے بڑھ کر اور کوئی نعمت نہیں ہے, تو سب سے بڑھ کر چرچا بھی اسی نعمت کا ہونا چاہیے. تو جو لوگ چرچا کرے سمجھ لو کہ یہ لوگ صحیح ہیں. جو لوگ اس وقت بھی خاموشی ساتھ میں چپ ساتھ میں اور کہیں کہ ہم صلح کلی ہیں, ہم تو کسی کے خلاف کوئی بات نہیں کرتے, تو ان سے پوچھیں کہ بات نہیں کرتے تو اس میں کیا مذائقہ ہے کہ آپ عید میلاد النبی دیں؟ اگر آسمان سے کھانا نازل ہوتا ہے, کہتے ہیں کہ دو عیدیں, تیسری عید نہیں, جمعہ بھی عید ہے, ہر روز جب خوشی حاصل ہو عید کے معنی تو مسلم طور خوشی ہے. سیدنا عیسیٰ علیہ السلام دعا کرتے ہیں رب میرے رب میرے ہماری جو ہے انہوں نے سوال کر دیا ہے کہ اپنے رب سے کہیے آسمان سے کھانا نازل کرے. اے میرے رب آسمان سے مائدہ نازل کر, چنا ہوا دسترخوان نازل کر. عید الاول و آخر, میرے پچھلوں کی اگلوں کی سب کی عید ہو جائے, آنے والوں کی بھی عید ہو جائے, وہ بھی خوشی کرے. تو عید کا معنی تو خوشی ہے. تو میں صرف سوال اتنا کرنا چاہتا ہوں, ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء تکون لنا عیدا لیوم, کھانا اترے تو عیسیٰ علیہ السلام قرآن کے زمان میں کہہ رہے ہیں حدیث کے پیارے, وہ عید ہوتی ہے, وہ عید ہوتی ہے. رزق اترے تو وہ بولے ایک آخری دفعہ, آخری دفعہ بولے رزق اترے تو وہ عید ہوتی ہے. تو قاسم رزق اترے تو وہ عید ہوتی ہے, وہ عیدوں کی عید ہوتی ہے. قاسم رزق اترے جن کی وجہ سے یہ رزق خالق ہے سبحان اللہ, وَاللَّهُ يُؤْتِي وَإِنَّمَا عَلَى النَّاسِ, اللہ عطا کرنے والا ہے اور میں تقسیم کر رہا ہوں. پھر عید کو منانی چاہیے. یہ ٹیسٹ کیس, اس کو دیکھ کے تو اپنے معاملات کو دیکھیے. اللہ رب العزت ہمیں توفیق عطا فرمائے, اللہ عزاد بے ربط آپ کے سامنے پیش کی, اس کو آپ خود رکھ دے لیں. لیکن یہ عقیدہ اور یہ نظریہ رکھیں گے تو یاد رکھنا, لا الہ زبان کہہ بھی دیا, لا الہ تو کیا حاصل, دل و نگاہ مسلمان ہی تو کچھ نہیں. لا الہ الا اللہ کہنے سے بات نہیں بنے. قبر کے اندر جاؤ گے نا, پہلا مرحلہ اس کا علاج کے اندر جو چلے جھگڑے کر لے, وہاں سوال پوچھا جائے گا من رب کا, تمہارا رب کون ہے؟ بندہ کہے گا اللہ ربی, اللہ میرا رب ہے. ما دین کا, تمہارا دین کیا ہے؟ وہ کہے گا دین اسلام, اسلام میرا دین ہے. تو اب نجات تو ہو جانی چاہیے, دین بھی بتا دیا, رب بھی بتا دیا کہ اللہ میرا رب ہے. کہا جائے گا ابھی بات نہیں بنی, اب ایک صورت آپ کو دکھاتے ہیں. اس صورت میں
پھر نہ مانیں گے قیامت کو